हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं द पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग एंड द ऑथर ऑफ दिस बुक नॉर्मन विंसेंट। इस बुक में 12 चैप्टर दिए गए हैं जिन्हें हम एक एक करके डिटेल में समझेंगे। ये बुक पॉजिटिव थिंकिंग पर बेस्ड है कि किस तरह हम अपनी अच्छी सोच से अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं और लाइफ में हर प्रॉब्लम से लड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले चैप्टर से, बिलीव इन यूर सेल्फ। किसी भी काम को करने के लिए खुद पर विश्वास होना जरूरी है। खुद पर विश्वास किए बिना आप सफल नहीं हो सकते। सेल्फ कॉन्फिडेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अचीव एनीथिंग। ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो दूसरों को कामयाब होते देख के बुरा महसूस करते हैं। ये साइन है लो कॉन्फिडेंस की। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप में भी सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है। में भी सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है। वो हमेशा डरा हुआ महसूस करता है और उन्हें खुद की काबिलियत पर भरोसा नहीं होता है। इस डर को दूर करने का अच्छा और आसान तरीका है खुद पर विश्वास करना। अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप करने के लिए पॉजिटिव सोचना शुरू करें और आपको अपने इमोशंस पर भी कंट्रोल पाना होगा। आप एक लिस्ट बना सकते हैं जिसमें आप अपनी सारी खूबियों को लिख सकते हैं। अपनी खूबियों को जानकर आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ सकता है। राइटर बताते हैं कि आपको भरोसा होना चाहिए कि खुदा आपके साथ है, आपको रास्ता दिखाता है। जब हम किसी चीज पर बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं और हम उसकी पिक्चर अपने माइंड में बना पाते हैं तो वो हमारे लिए रियलिटी बन जाती है। A peaceful mind generates power। एक शांत दिमाग स्ट्रेस से भरे हुए दिमाग से ज्यादा पावरफुल होता है। अगर आप स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं तो आपको अपने थॉट्स बदलने की जरूरत है। अपने विचार बदलने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और उसके लिए आपको अपना नजरिया और अपनी सोच बदलनी चाहिए। अपने आप को शांत करने का अच्छा तरीका है आपको अपने दिमाग से डर, जेलस, नफरत और रिग्रेट जैसी फीलिंग को बाहर निकालना। ऐसा आपको दिन में कम से कम 2 बार करना चाहिए और ज्यादातर उन चीजों के बारे में सोचे जो आपको खुशियां दे। अपने मन को शांत करने के लिए आप नेचर की खूबसूरती का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे कि दरिया के किनारे बहते हुए पानी को देखना। नेचर को देखने से मन शांत हो जाता है। राइटर ने एक और तरीका बताया है, किसी शांत जगह अकेले बैठ जाए और अपनी आंखें बंद करे, महसूस करे आपकी लाइफ अच्छी है और आप खुश है। 15 मिनट तक आपको एकदम शांत रहने की कोशिश करनी है। ये मुश्किल है लेकिन अगर आप कर लेते हैं तो आप सच में हैप्पी और काम फील करेंगे। हाउ टू हैव कॉन्स्टेंट एनर्जी। जो भी आप सोचते हैं उसका असर आपकी लाइफ के सिवा आपकी बॉडी पर भी पड़ता है। जब आप में विश्वास होता है तो आपके अंदर एक एनर्जी जनरेट होती है। ऑथर से किसी ने कहा कि वो अपने अंदर एनर्जी भरने के लिए चर्च जाते हैं। ऑथर ने उसकी बात को सही बताया, क्योंकि हर टाइप की एनर्जी हमें खुदा से मिलती है, चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो या स्पिरिचुअल। अक्सर दुनिया के कामयाब लोग खुदा से कनेक्ट होते हैं। कामयाब लोग अपने आप को इमोशनली और मेंटली तौर पर ऑर्गेनाइज रखते हैं। कोई भी एज या सिचुएशन हमारी एनर्जी को नहीं रोक सकती। अगर आप नेचर के लॉज को हमेशा फॉलो करते रहेंगे तो आप पावरफुल बने रहेंगे। इंसान में जो एनर्जी होती है उसका इस्तेमाल करने के लिए हमें खुदा के कदम से कदम मिलाकर चलना होगा। उसे कनेक्ट करने के लिए आप ये चीज कर सकते हैं, किसी ऐसी जगह जाए जहाँ पे कोई ना हो और वहाँ एक पेड़ के पास बैठे, उस पेड़ से निकलती हुई हवा को महसूस करें। यह भी एक एनर्जी है, इसे पहचाने। जब आप हर पल जिंदगी के भाग दौड़ में लगे रहते हैं तो आप अपने रब से कनेक्ट नहीं हो पाते और आपको वो एनर्जी नहीं मिल पाती जो आपको ताकत दे। इसलिए आपको किसी शांत जगह बैठकर खुदा से कनेक्ट होना चाहिए। ट्राई प्रेयर पावर। 2 लोग थे जिसमें से एक अपने बिजनेस को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहता था और अपने दोस्त से कह रहा था कि मुझे नहीं लगता इस दुनिया में कोई है जो मेरी मदद करे। उसके दोस्त ने कहा, नहीं, तुम गलत कह रहे हो। दुनिया में हर परेशानी का हल होता है। कोई ना कोई पावर जरूर है जो हमारी मदद कर रहा है और उस पावर को इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें प्रेयर करनी चाहिए। साथ ही उसने उसे प्रेयर करने का सही तरीका भी सिखाया। कुछ दिनों बाद वो परेशान दोस्त खुश और होपफुल रहने लगा। हमारा दिमाग परेशानी की तरफ तभी अट्रैक्ट होता है जब हम शांत नहीं होते, और प्रेयर एक ऐसी ताकत है जो हमारी शांति को बढ़ाता है और हमें हमारी सोल के साथ कनेक्ट करता है। अगर हम सुबह उठ के सबसे पहले प्रेयर करते हैं तो हमारा मन दिन भर शांत महसूस करता है। लेकिन प्रेयर करते समय आप में ये विश्वास होना चाहिए कि आप दुनिया की सबसे बड़ी पावर से जुड़ रहे हैं। जब हम पॉजिटिव मन के साथ प्रेयर करते हैं तो हमारी बॉडी से एक पॉजिटिव एनर्जी निकलती है। ये एनर्जी सारे यूनिवर्स में फैल जाती है और ये प्रोसेस हमें स्पिरिचुअल बनाता है और हमारी सारी नेगेटिव फीलिंग्स को खत्म कर देता है। हाउ टू क्रिएट योर ओन हैप्पीनेस। आप खुद डिसाइड करते हैं कि आप खुश है या नहीं। आमतौर पर लोग नेगेटिव चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और उन्हीं के बारे में सोचते रहते हैं, जबकि उनके पास बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव भी होते हैं, लेकिन वो उनके बारे में नहीं सोचते और ना ही थैंकफुल रहते हैं। हमारे आसपास का एनवायरनमेंट ही हमें अनहैप्पी कर देता है। इसीलिए आपको अपना एनवायरनमेंट सुधारना होगा कि आप कैसे लोगों के साथ रहते हैं, कैसी बातें सुनते हैं और करते हैं। अगर आपके आसपास अनहैप्पी और नेगेटिव लोग रहते हैं तो उनकी एनर्जी आपकी हैप्पीनेस को इफेक्ट करता है। इसके बदले जब आप ऐसे लोगों के साथ रहते हैं जो हंसमुख होते हैं तो उनसे निकलने वाली एनर्जी आपकी खुशी को बढ़ा देते हैं। याद रहे, जो इंसान खुश नहीं रह सकता वो कामयाब भी नहीं हो सकता। स्टॉप फ्यूमिंग एंड फाइटिंग।
اگر آپ اپنے من کی شانتی چاہتے ہیں تو آپ کو غصے کی عادت چھوڑنی ہوگی۔ جو لوگ زیادہ غصہ کرتے ہیں وہ کمزور، پریشان اور بیمار پڑ جاتے ہیں۔ بہت زیادہ غصہ ہونے سے باڈی ہارمفل ٹاکسن ریلیز کر دیتا ہے اور انسان کو ایموشنلی ویک کر دیتا ہے۔ اسی کارن سٹریس اور منٹل پرابلم بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ دن بھر کام کرتے رہتے ہیں لیکن پھر بھی آپ کو کچھ ٹائم اس چیز کے لیے نکالنا چاہیے جو آپ کے مائنڈ کو ریلیکس اور آپ کو خوشی کا احساس دلائے۔ من کی شانتی کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے جسے آپ اگنور کر دیں۔ ایک خوش انسان ہی کام کو کامیابی کے ساتھ کر سکتا ہے۔ ایکسپیکٹ دی بیسٹ اینڈ گیٹ اٹ۔ اگر آپ کسی چیز کو پانا چاہتے ہیں تو آپ میں یہ محسوس کرنے کی طاقت ہونی چاہیے کہ آپ اسے حاصل کر سکتے ہیں۔ جب آپ میں وشواس ہوتا ہے تو آپ میں آگے بڑھنے کا جنون بڑھ جاتا ہے اور اچھی امید رکھنا سیکھیں، نہ کہ شک کرنا۔ جو مقام آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں جب آپ اسے فیوچر میں محسوس کرتے ہیں تو آپ میں وشواس کرنے کی طاقت پیدا ہوتا ہے اور آپ جو وشواس کرتے ہیں ویسا ہی آپ بننے لگتے ہیں۔ جب آپ کوئی کام شروع کرتے ہیں تو یہ ضروری ہے کہ آپ میں گڈ ایکسپیکٹیشنز ہو۔ جب آپ کے من میں نیگیٹو تھاٹس ہوتے ہیں تو آپ کسی کام کو شروع کرنے کا ڈیسیجن نہیں لے پاتے۔ I don't believe in defeat۔ میرے لیے ہار جیسی کوئی چیز نہیں ہے۔ ایسا سب لوگ بول سکتے ہیں لیکن سب کو اپنی بات پر بھروسہ نہیں ہوتا۔ جب بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی نیگیٹو تھاٹ آئے تو اسے ہٹانے کی کوشش کریں، پر اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ریئلٹی کو نظر انداز کر دیں۔ ہم ان نیگیٹو تھاٹس کو ہٹانے کی بات کر رہے ہیں جو ہمیں فضول میں ڈراتے ہیں۔ آپ کا ایٹیٹیوڈ ایسا ہونا چاہیے جو آپ کو جیت کی طرف پش کرے۔ اگر ہماری لائف میں بہت ساری پرابلمز ایک ساتھ آ جائے تو ہم ان سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جتنا آپ پرابلموں سے دور بھاگو گے اتنا ہی وہ آپ کا پیچھا کریں گے۔ آپ کو بھاگنا نہیں چاہیے بلکہ آپ کو پہلے ایک پرابلم کو سمجھنا چاہیے، اس کے روٹ کاز کو جاننا چاہیے اور اسے ختم کرنے کی کوشش میں جی جان لگائے، اور تب تک ہار نہ مانے جب تک آپ جیت نہ جائے۔ کبھی نہ ہار ماننے والی عادت انسان کو جیت دلاتی ہے۔ اکثر دنیا میں ضدی انسان ہی جیتتے ہیں۔ ہاؤ ٹو بریک دی وری ہیبٹ۔ آپ کو چنتا کرنے کی عادت پوری طرح سے ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ انسان چنتا کرنے کی عادت کے ساتھ پیدا نہیں ہوتے بلکہ انسان اسے خود اڈاپٹ کرتا ہے۔ اسے ختم کرنے کے لیے آپ کو ہر دن اپنا دماغ خالی کرنا ہوگا۔ خاص کر سونے سے پہلے آپ کو اپنے دماغ کے سارے تھاٹ روکنے چاہیے اور خود سے کہنا ہوگا کہ آج کا دن میرے لیے بہتر تھا، کل کا دن اس سے بھی بہتر ہوگا۔ آج میرے ساتھ جو بھی ہوا اچھا ہوا اور میں اس کے لیے تھینک فل ہوں۔ جب آپ ایسا سچے من کے ساتھ کہتے ہیں تو آپ کو اس کا ریزلٹس دیکھنے کو ضرور ملیں گے۔ چنتا کرنا ایک خطرناک چیز ہے جو ہم پہ حاوی بھی ہو سکتی ہے، ساتھ یہ ہماری عادت اور ڈر بن جاتا ہے۔ اسے چھوڑنے کے لیے آتھر نے کچھ نیم دیے ہیں۔ پہلا، اپنے آپ سے کہیے ورنگ از اے ویری بیڈ مینٹل ہیبٹ، اور میں اپنے رب کی مدد سے کسی بھی عادت کو بدل سکتا ہوں۔ دوسرا، ہر صبح اٹھنے کے بعد اپنے آپ سے یہ کہیے کہ مجھے خود پر بھروسہ ہے۔ اس کے بعد پریئر کرے اور کہیے کہ میری لائف میرے رب کے ہاتھوں میں ہے، وہ جو کچھ بھی کرے گا سب اچھا ہی ہوگا، اور اس طرح ہمیشہ پازیٹیو رہنے کی کوشش کرے۔ پاور ٹو سالو پرسنل پرابلمز۔ author writes that if you want to solve your problems تو اپنے رب کو دوست کے روپ میں دیکھے، کیونکہ وہی ایک ایسا دوست بن سکتا ہے جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ چاہے کوئی بھی بری سے بری سچویشن کیوں نہ ہو، وہ تب بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، تو ان کی مدد کا سہارا لینا ضرور سیکھے۔ ہم سب کو پتا ہے کہ ہم سب میں سے کسی نے بھی خدا کو نہیں دیکھا، لیکن پھر بھی ہمیں بلیو کرتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی پاور ضرور ہے جو ہمیں چلاتا ہے، اور آپ میں یہ بھی بلیو ہونا چاہیے کہ وہی آپ کا بیسٹ فرینڈ ہے۔ اس طرح آپ اپنی پریشانیاں لوگوں کو بتاتے ہیں، سیم اسی طرح اپنے رب سے بھی باتیں کرے اور وشواس کرے وہ آپ کی ہر بات سن رہا ہے۔ آپ کی پریئر آپ کے کام تبھی آئے گی جب آپ میں اسٹرانگ فیتھ ہوگا، اور اس سے آپ کے اندر سیلف کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے۔ انفلو آف نیو تھاٹس کین ریمیک یو۔ ہمارا دماغ تھاٹس کا ایک سینٹر ہے۔ آج ایک قسم کے تھاٹس آئیں گے تو کل دوسرے قسم کے، اسی طرح روز چلتا رہتا ہے، لیکن یہ ہم کنٹرول کرتے ہیں کہ ہم کس قسم کے تھاٹس کو اپنا رہے ہیں اور ہمارے آس پاس کا ماحول۔ اسی لیے ہر دن کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرے، ہر دن اپنے فیوچر کے لیے ہوپ فل اور پازیٹیو رہے، ساتھ ہی اپنے مائنڈ کو آپٹیمسٹک تھاٹ سے بھرے۔ یہ کام آپ لگاتار ایک ہفتے تک کرے، چاہے کتنی بھی خراب سچویشن ہو، پھر اپنے اندر نئے بدلاؤ اور ریزلٹس دیکھنے کی کوشش کرے۔ اگر آپ اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو اپنے من کے وچار بدلنے ہوں گے، اور اگر آپ فیوچر میں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آج وہی کام چنیں جس میں آپ کی دلچسپی ہے۔ ہاؤ ٹو گیٹ پیپل لائک یو۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں پسند کریں۔ کچھ لوگ ہمیں پسند کرتے ہیں تو کچھ نہیں، اسی طرح ہم بھی کچھ لوگوں کو پسند کرتے ہیں تو کچھ لوگوں کو نہیں۔ آپ کو ایسا انسان بننا ہوگا جسے سمجھنا آسان ہو۔ اگر آپ لوگوں کو لو اور ریسپیکٹ فیل کرائیں گے تو لوگ آپ کو ضرور پسند کریں گے۔ آتھر کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کو پسند کرتا ہے تو وہ کچھ حد تک آپ کی طرح بننے کی کوشش کرتا ہے۔ ایک سچ یہ بھی ہے کہ کسی کو پسند کرنا ہماری سوچ پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر ہم کسی انسان کے بارے میں پہلے سے ہی غلط اوپینین بنا کر بیٹھ جاتے ہیں تو ہمیں اس کی اچھائیاں نظر نہیں آ سکتی، پھر چاہے وہ اچھا انسان ہی کیوں نہ ہو۔
اور اگر ہم کسی کے لیے پہلے سے ہی گڈ اوپینین بناتے ہیں اور ان پر بلیو کرتے ہیں تو ہمیں اس کی برائیاں نہیں دکھ سکتی. اسی لیے لوگوں کو پہلے اچھی طرح سے جانے. سب چاہتے ہیں ہماری ریسپیکٹ کی جائے لیکن پہلے آپ کو خود لوگوں کی عزت کرنی ہوگی. اس سے سامنے والا پرسن آپ سے خوش ہو جاتا ہے اور وہ بھی آپ کی ریسپیکٹ کرنے لگتا ہے. آتھر نے کچھ رول دیے ہیں جسے لوگ آپ کی طرح بنیں گے. پہلا، لوگوں کے نام یاد رکھنا سیکھیے. دس از ویری امپورٹنٹ ٹو ادر. دوسرا، بی اے سمپل پرسن جسے بات کرنے میں سب پازیٹیو محسوس کرے. تیسرا، ڈو ناٹ بیکم ایگوسٹک. آپ میں گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے. چوتھا، بی ہونیسٹ. آپ میں ایمانداری ہونی چاہیے. پانچواں، ہمیشہ لوگوں کی اچھائیوں کے لیے ان کی تعریف کرے. تھینک یو دوستو. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کریں اور اگر آپ ایسی ہی ویڈیوز اور بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو اب ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.